میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم تیل ڈالنے کی اور کنگھی کرنے کی سنتیں اور آداب سیکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ عزوجل. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سرے مبارک میں، سر مبارک میں اکثر تیل لگایا کرتے اور داڑھی مبارک میں بھی پھر کنگھا فرمایا کرتے، اور سر مبارک پر ایک کپڑا جو ہے وہ رکھا کرتے جس کو سربند کہا جاتا ہے. تو یاد رہے، پہلے سربند، پھر ٹوپی مبارک، اور اس کے بعد امامہ شریف باندھنا، یہ سنت مبارکہ ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جس کے بھی بال ہوں وہ ان کا احترام کرے، یعنی بالوں کو دھوئے اور تیل لگائے اور پھر کنگھی کرے، یعنی بالوں کا احترام کرے. اچھا، مانگ جو ہے سر میں، بیچ میں مانگ نکالی جائے، یہ سنت مبارکہ ہے. جس شخص کے بالوں یا لباس سے بدبو آتی ہو تو اس حالت میں مسجد کے اندر جانا یہ حرام ہے، یہ گناہ ہے. تو جب بالوں میں اور کپڑوں میں بدبو آئے تو مسجد میں نہیں جانا چاہیے، اور جب بھی مسجد میں جائیں تو اپنے کپڑوں وغیرہ پر خوشبو لگا کر اچھی طریقے سے ادب کے ساتھ مسجد کے اندر جانا چاہیے. بالوں میں اکثر تیل کا استعمال جو ہے وہ بڑا مفید ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ پڑھے بغیر اگر کوئی تیل لگائے تو 70 شیطان اس کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں. عورتوں کو لازم ہے کہ کنگھی کرنے میں جو بال نکلیں انہیں چھپا دیں تاکہ کسی اجنبی کی نظر جو ہے اس پر نہ پڑے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر صاحب تکریم کام جو ہے وہ سیدھی طرف سے شروع فرمایا کرتے. ٹھیک ہے. اچھا، داڑھی میں کنگھا کرنا یہ بھی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ مسواک اور کنگھی اپنے ساتھ رکھا کرتے. ٹھیک ہے. تیل لگانے سے پہلے اچھا پہلے غور سے تیل لگانے کا سنت طریقہ سب غور سے سن لیں. ٹھیک ہے. تیل لگانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہلے الٹے ہاتھ کی ہتھیلی پر تیل ڈالتے اور پھر دونوں ابروؤں پر تیل مبارک لگاتے، اس کے بعد دونوں پلکوں پر تیل لگاتے، اور اس کے بعد سر اقدس پر تیل لگاتے. اس میں بھی دائیں طرف پہلے اور پھر بائیں طرف. یہ سنت طریقہ ہے تیل لگانے کا. ٹھیک ہے. یا اللہ عز و جل ہم سب کو تیل ڈالنے اور کنگھی کرنے کی سنتیں اور آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین بجاہ النبی الامین. اب میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ تیل لگانے کا سنت طریقہ کیا ہے؟ کون بیان کریں گے؟ جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تیل لگانے کا سنت طریقہ یہ ہے کہ ہاں پہلے کیا کریں گے؟ پہلے ابروؤں پر، پھر ہاں پلکوں پر، اور پھر سر پر. ٹھیک ہے، یہ سنت طریقہ ہے. لیکن پہلے جو ہے بائیں ہاتھ میں تیل. بالکل ٹھیک ہے، جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ماشاءاللہ، کیا تحفہ دیں گے ان کو بھائی؟ کو بڑا پیارا عطر مدینہ اور سوغات مدینہ انشاءاللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سنے جناب، آج کا شعر بھی انشاءاللہ اشاروں میں پڑھیں گے. انشاءاللہ فیضان مدینہ میں کیسی بہار آ جاتی ہے. داڑھی ہے امام سنت کی بہاریں ہیں، داڑھی ہے امام سنت کی بہاریں ہیں. فیشن کو حیا آئی فیضان مدینہ میں، فیشن کو حیا آئی
فیضان مدینہ میں سنت کی بہار آئی، فیضان مدینہ میں فیشن کو حیا آئی، فیضان مدینہ میں صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. اب وقت ہوا ہے کچھ کالز آپ